Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 623. 1st of September, year 2001. My wise in Jamaat of Seattle, USA. Ya Ali Madad. तीन चार महीने पहले मैं आपके पास आया था और अब दोबारा आया हूँ। आपकी मुलाकात से, आपके दीदार से खुश हुआ। जी मिलो रिखी सरो मेरा मिलो भाई, अपना जीवड़ा निखातर मिलो रिखी सरो मेरा मिलो भाई, अपना जीवड़ा निखातर वहरो वस्तु चार मानक धरो दिलाड़ भाई पंज भूने तमे वारो। मौलाना हज़रत इमाम पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद व आले मोहम्मद इला क़यामा, यानी कि क़यामत तक हम सलवात पढ़ते रहे। पाठ तो मैंने जो आपके सामने रखा है इसकी वजाहत में करता हूँ, लेकिन आज जिस औरत ने गिनान बोला, तरण तरण वेद न ध्यावो मुगड़ी वाले भाई, बहुत अच्छी तरह से बोला, उसकी आवाज भी अच्छी रही। लेकिन एक एक पाठ के ऊपर मैं दिल में सोचता रहा, ये मौला क्या ये जमात खाने में बैठे हुए सुनने वाले इस गिनान को समझते हैं? खुद ही मेरे अंदर से ये जवाब निकला। मैं जमातों को जानता हूँ, 70 ईयर्स से मैं जमातों में घूमता रहा हूँ। आज मैं 82 ईयर्स का हो गया। 11 बरस की उम्र से वाज़ें करता हूँ, जमातों को जानता हूँ। जमात के अंदर अगर 100 आदमी बैठे हैं तो 99 आदमी बाहर हैं, बदन यहाँ है और बाहर घूम रहे हैं। कई लोग दुआ के अंदर भी वो हाजिर नहीं होते, दुआ के अंदर बैठे हैं, सजदा आया मगर सजदा नहीं किया क्योंकि वो हाजिर नहीं है, बाहर चला गया है। फिर शमस माँ बाप की एक बात याद आई। फिर शमस हमारे बहुत बुजुर्ग पीरों में से हुए और उन्होंने बहुत काम किया। सब्जवार में पैदा हुए हैं, ईरान में एक प्रोविंस है, और अपने अब्बा पीर सलाहुद्दीन के साथ हिंदुस्तान आए, मुल्तान आके ठहरे। कलंदरी रूप था उनका, लंबी दाढ़ी थी, सिर पे टोपी पहनते थे, तो मोर का एक पर टिका के रखते थे। निहायत ही एजाइल थे। खुदा की जिक्र और याद में या तभी गिनान बोलते थे तो हाथ में खरताल लेके तो नाचते थे, और इस मस्ती से नाचते थे कि जो लोग उनको देखते थे ना, वो भी अपना आप भूल जाते थे। और गर्मियां तो आप लोग बोलते भी होंगे शायद इधर,
28 गर्मियां कठी नाच नाच के। वैसे भी उनका जो लक़ब कलंदर था, दुनिया में एक वक्त में एक ही कलंदर होता है, एट ए टाइम 2 कलंदर नहीं होते, और वो कलंदर थे। मिस्टिसिज्म में, सूफी मजहब में, सूफी तरीके में, और वो लोग के जो खुदा ताला की मस्ती में रहते हैं, इनमें दर्जात हैं। आम आदमी है वो सूफी है, फिर अगर तरक्की की है तो फिर वो शेख बन जाता है। कुछ वर्ष शेख के तौर पे तालीम भी देता है और खुद भी इबादत करता है। इसके बाद वो मुर्शिद का दर्जा ले लेता है, यानी और लोगों को एडवांस सूफी मज़हब सिखाता है। लेकिन इन लोगों के अंदर से एक लोग वो होते हैं कि जिनको कुतुब कहते हैं। एक्चुअली कुतुब का मतलब है नॉर्थ या साउथ पोल जो अर्थ के हैं, उसके 2 कुतुब हैं, यानी जिसके ऊपर ये एक्सिल है, जमीन इस पे घूमती है। तो ये जो कुतुब है ना, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ये एक तरह का एक्सिल है जिसके इर्द गिर्द जमीन घूमती है। तो जो कुतुब बन जाता है वो बहुत बड़ा दर्जा है, मगर सबसे ऊंचा दर्जा सूफी मजहब में कलंदर का है। पिशमस कलंदर थे, उनको कभी परवाह ही नहीं थी न खाने की न रहने की। कहीं किसी ने दावत दी तो खा लिया, और ऐसा भी हुआ है कि 10-10, 12-12, 20-20 दिन निकल जाए तो पिशमस खाना नहीं खाते थे, और उनको खाने की हाजत भी नहीं थी। और ये कोई नई चीज नहीं, हमारे इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर हमने नाम सुना है अपने मजहब की किताबों में। सुल्तान मोहम्मद शाह दातार ने उनकी बड़ी तारीफ की है, सुलेमान फारस। सुलेमान फारस क्रिश्चियन था, लेकिन क्रिश्चियन हुआ उसके पहले वो आतिश परस्त था, पारसी था, आग की पूजा करने वालों में से। ईरान के अंदर उस जमाने के अंदर पारसी बहुत थे, ज़ोरोस्ट्रियंस। सुलेमान जब अली की पहचान में आए तो सुलेमान सुलेमान न रहा, वो ऐसा ही, हालांकि उसको कलंदर का दर्जा उस जमाने में कलंदर का दर्जा नहीं था, यानी लोग नहीं जानते थे अरबस्तान में ये कलंदर का जो दर्जा है, हकीकत में ये फारस में से, ईरान में से निकला है, लेकिन उसका दर्जा कलंदर जितना था। इमाम सुल्तान ने फरमाया कि सुलेमान अहले बैत में था। तो सुलेमान जो थे ना, जब वो इस्माइली मजहब में आए, यानी अली नबी की शनाख्त में आए, तो 6-6 महीने तक सुलेमान खाना नहीं खाते थे। आज की दुनिया के अंदर के जहां आप अमेरिकन लोग, आप तो अभी अमेरिकन हो ना, सिटीजन बन गए, 16 अंश का कोका कोला पीते हो और 12-14 अंश की स्टेक खाते हो, वो जमाना सबसे ज्यादा खाने वाले आप अमेरिकन लोग हो। मैं पर्सनली नहीं कह रहा, मैं सारे अमेरिका को ले रहा हूं। हमारे लिए ये मानना मुश्किल है कि 6 महीने तक आदमी खाना न खाए। हाँ दीनदारों, ये जो IRA है, आपने कभी पढ़ा होगा, आयरलैंड में से ये लोग कि जो प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक की लड़ाई चला रहे हैं, IRR वाले कैथोलिक्स हैं, और उधर रहने वाले लंदन डेयरी के अंदर वो प्रोटेस्टेंट्स हैं। इनकी लड़ाई हो रही है। कुछ 12 या 13 साल पहले इनमें से एक आदमी पकड़ा गया था और उसने खाना पीना छोड़ दिया। 70 के 72 दिन तक
نہ اس نے پانی پیا نہ کھانا کھایا. معمولی آدمی تھا, کریمنل تھا, کوئی صوفی نہیں تھا, کوئی شیخ نہیں تھا. لیکن پھر بعد میں تو وہ مر گیا. لیکن 70-72 دن تک آدمی رہ سکتا ہے, یہ تو ثابت ہوا. 2-2.5 مہینے. تو پیشمس جو تھے نا وہ کھانا نہیں کھایا کرتے تھے جب تک کوئی انہیں دعوت نہ دے. ایک دن پاؤں سے چلے, رستے میں ایک چھوٹا سا گاؤں آیا, مسجد دیکھی, وہاں جا کے اپنا وہ جو سامان تھا پیٹھ پہ اٹھایا ہوا بیگ کی طرح پورا رکھ دیا اور باہر نکل کے تھوڑا سا پانی وغیرہ پیا. تھوڑی دیر کے بعد اذان ہوئی, ملا آیا, اقامت ہوئی, دوپہر کی نماز شروع ہوئی. اب دوپہر کی نماز کوئی لمبی نہیں ہے, 2 رکعت کی نماز ہوتی ہے. تو پھر شمس ماں باپ بھی اٹھ کے جماعت کے ساتھ اکٹھے کھڑے ہو گئے. اس نے سورۃ الحمد شروع کی اور جب وَلَضَّالِّينَ تک پہنچا تو اس کے بعد عموماً خاص طور پہ جو سنی ہے مولوی جو ہے نا وہ چپ ہو جاتا ہے. پھر شمس لائن چھوڑ کے کونے میں جہاں سامان پڑا تھا وہاں جا کے بیٹھ گئے. جب یہ نماز پوری ہوئی تو کچھ ایسے لوگ تھے آگے گڑبڑ کرنے لگے, کیسے فقیر ہے, نماز چھوڑ کے چلا آیا, ادھوری نماز کی تم نے, تم تو مسلمان نہیں ہو, ایسا ہوتا ہے. یہ سمجھ کہنے لگے دیکھو ملا نے جتنی نماز پڑھائی میں نے اتنی پڑھی. ایک دوسرے کا منہ دیکھتے کہتے پاگل ہے, چھوڑ دو یار. شمس کہتے ہیں نہیں میں پاگل نہیں ہوں, اس نے ملا نے جتنی نماز پڑھائی میں نے اتنی نماز پڑھی. پھر وہ گھر چلا گیا. اب پھر ایک دوسرے کو دیکھے ہوئے کہ ملا نے تو نماز پڑھائی, یہ ملا کھڑا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ گھر چلا گیا. اچھا پھر کیا ہوا؟ ملا کو پوچھو, یہ گھر گیا تھا؟ ملا کہتا ہے میں تو سامنے کھڑا ہوں. شمس کہتے ہیں تیری گائے نے بچڑا دیا ہے, اب وہ بچڑا کھلا رہ گیا ہے, تو نماز میں گھر چلا گیا خیال کے اندر کہ آج دودھ نہیں ملے گا, بچڑا سارا دودھ پی جائے گا. گیا تھا نا. ملا چپ. ایک آدمی دوڑ کے گیا, اس کے گھر پہ چھوٹا سا گاؤں تھا, دیکھا تو سچ مچ بچڑا دودھ پی گیا. اب یہاں آیا تو ملا پاؤں پڑا, لوگ پاؤں پڑے. میں نے یہ مثال اس لیے دی ہے کہ ہماری جماعتوں کے اندر لوگ اس ملا کی طرح تھوڑی سی نماز پڑھ لیتے ہیں, پھر گھر چلے جاتے ہیں, یا آفس چلے جاتے ہیں, باہر چلے جاتے ہیں, دوستوں کو ملتے ہیں. یہ کھوکھا یعنی خالی ڈبہ ادھر جماعت نامے پڑا رہتا ہے. ہم باہر گھومتے ہیں, سجدہ یاد نہیں آتا, شاہ و دیدار یاد نہیں آتا. آج ہمارا حال یہ ہے. میجورٹی ہماری جماعت میں آج اس حالت میں ہے. ہماری جماعت میں الحمدللہ ایسے لوگ ہیں کہ جو حقیقت میں خدا کے عابد ہیں. ان لوگوں کی دعاؤں سے ہم بھی ٹکے ہوئے ہیں. ان سچے مومنوں کی دعاؤں کی وجہ سے جماعت آباد اور ٹکی ہوئی ہے, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ساری جماعت کے لیے دعا مانگتے رہتے ہیں. اپنے لیے تو مانگتے ہیں. امام سلطان محمود شاہ تعالی فرمایا تم لوگ اپنے لیے دعا مانگو, اچھی بات ہے, لیکن دوسروں کے لیے دعا مانگو, اس سے زیادہ فائدہ ہے. اب وہ آدمی کہ جو عابد ہے, سچا ہے, اس کی دعا وہ پروردگار کے دربار میں منظور ہوتی ہے. لیکن ہماری جماعت کا حال آج یہ ہے. میں نے جو پاٹ بولا یہ تھا کہ ملو رکھی سرو میڑا ملو, اپنا جیوڑا نہیں کھاتے. جماعت خانے آ کے ہم کسی پر احسان نہیں کرتے. شمس کا گنانے یہ بھی
تم اپنی جیو کی خاطر، اپنی عاقبت کی خاطر یہاں جماعت میں آ کے ملو، جماعت میں آؤ. کسی پر احسان نہیں کرتے لیکن خود کا بھلا بنا رہے ہو. پیر کا کہنا جو یہ ہے وہ ہماری عاقبت کو سدھارنے کے لیے ہے کہ جماعت خانے میں آؤ، سچے دل سے آؤ. انسان ہے اور خصوصاً آج کی دنیا کے اندر، اور وہ بھی نارتھ امریکن لائف کے اندر، ہمارے لیے بہت مشکلیں ہیں، بہت تکلیفیں ہیں. ہر گھر کے اندر ٹیلی ویژن ہے، ٹیلی فون ہے، ریڈیو ہے، بہت سی اور چیزیں ہیں، سی ڈی ہے. ہمارا بہت سا ٹائم فضول خیالات میں نکلتا ہے. ہر چیز جو ہم سنتے ہیں وہ ہمارے برین میں رجسٹرڈ ہوتی ہے اور ہماری میموری کے اندر وہ رہ جاتی ہے. اور اگر انسان کو اچھی طرح سے اپنی میموری یوز کرنے کا طریقہ نہیں آتا تو حفظات یعنی خود بخود بغیر کوئی سسٹم کے خیالات آتے رہتے ہیں، فضول خیالات آتے رہتے ہیں، بد خیالات آتے رہتے ہیں، برے خیالات آتے رہتے ہیں. اور ہم نے ٹی وی میں کوئی خراب چیز دیکھی، فلم میں دیکھی، لوگوں کی باتیں سنی، یہ سب چیزیں رجسٹرڈ ہوتی ہیں اور اندر ایسا ہوتا ہے کہ آپ ریت کے ساتھ شکر کے دانے ملا کے پھینک دو، اس میں سے کھنڈ کے یہ دانے، ریت کے اندر سے کھنڈ کے دانے چن سکو گے؟ ہمارا حال ایسا ہوتا ہے. ہمارے خیالات بالکل آزاد ہو جاتے ہیں، ہمارے ہاتھ میں نہیں آتے. اور آج ہمارے سامنے سب سے بڑی یہ مصیبت ہے کہ ہمارے خیال ہمارے قبضے میں نہیں. ہم لوگ سوچتے رہتے ہیں، بدیاں برائیاں بھی سوچتے ہیں، اچھائیاں بھی سوچتے ہیں، اور اس میں فضول خیالات کہ جن سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، کیونکہ ہمارے اندر وہ چیز سب رجسٹرڈ ہو چکی ہے. وہ آدمی کے جن کو آخرت کا خیال ہے، وہ آدمی کو یہ جانتا ہے کہ اللہ کے پاس جا کے مجھے حساب دینا ہے. وہ آدمی کے جس کو اپنی روحانی زندگی کا خیال ہے، وہ آدمی کے جو جانتا ہے مجھے ایک دن مر جانا ہے اور مجھے حساب کتاب دینا ہے اور یہ سب جو کچھ بھی ہے سب ادھر رہ جائے گا. ایسے سنجیدہ لوگ، ایسے لوگ کے جو آخرت سوچنے والے ہیں اور فارسائٹ ہے، وہ لوگ سوچتے ہیں اے خدایا میں کیا کروں. ہمارا جو طریقہ ہے نا اسماعیلی مذہب، یہ صوفی طریقہ ہے. ہم لوگ شریعتی نہیں ہیں کہ 5 وقت کی نماز اور یہ روزے ہمارے لیے نہیں ہیں، لیکن باہر رہتے ہیں تو صوفی لوگ بھی لوگوں کے خاطر روزے بھی رکھ لیتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں. ہمیں ان کی ضرورت نہیں لیکن کرنا چاہیے. اس لیے کرنا چاہیے تاکہ ہم کو اپوزیشن نہ ملے. مشنری ہمارے بھگت تھے کالا روڑا، سب لوگ ان کو نہیں جانتے مگر وہ بڑے عابد تھے، معجزے بھی کرتے تھے. پھر امام نے ناراض ہو کے کہا کہ تم معجزے مت کرو. جب وہ گزر گئے تو امام سلطان شاہ فرمایا کہ چوتھے آسمان کی اس کو خبر تھی، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، 4 آسمان تک کی اس کو خبر ہوتی تھی کہ پہلے آسمان پہ کیا ہو رہا ہے اور کون ہے. ایسا آدمی تھا وہ. ہر روز شام کے وقت حسن آباد آ جاوے. اب حسن آباد میں جو مولانا حسن علی شاہ کا جو مقبرہ ہے وہ کافی اونچا ہے، تقریباً 12-13 فٹ اونچا ہے اور سنگ مرمر کا بنا ہوا ہے، یعنی کہ ماربل کا بنا ہے. اس کے لیے ہمیشہ ٹھنڈا رہتا ہے. بمبئی میں جب سخت گرمی ہوتی تو حسن آباد میں آ کے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایئر کنڈیشن میں بیٹھے ہیں، چاروں طرف کھلا ہے، جھاڑیاں، درخت وغیرہ ہیں، اور یہ چونکہ ماربل ہے ٹھنڈک ہوتی ہے. تو یہ شام کو دعا کا ٹائم 6:45 بجے کا، ادھر 5 بجے آ کے بیٹھ جائے. کالا روڑا جیسا آدمی بیٹھا ہوئے تو وہ اکیلا نہیں ہو سکتا، لوگ آ کے بیٹھے.
باتیں پوچھیں. ہوتے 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 یہاں عبادت سکھاتا تھا, نیکیاں سکھاتا تھا. 150 آدمی اکٹھے ہو جاوے, سامنے جماعت خانہ ہے, جماعت خانے میں وہ ڈرتے جماعت بھائی طریقہ والوں نے تو نکال دیا, معلوم نہیں کیوں, تو آواز آوے ڈرتے جماعت بھائی, اور یہاں ادھر بیٹھے بیٹھے کالروڑا مشنری دعا پڑھ لے, اور یہ 150 آدمی اس کے ساتھ دعا پڑھے, پھر اپنی باتیں چیتیں کرے. کافی عرصہ گزر گیا. مولانا سلطان احمد شاہ کی تشریف آوری ہوئی تو کوئی بھگت تھا, اس نے آستے سے مولا کو عرض کیا کہ خدا جماعت کے اندر حاضری کم ہے, لوگ یہاں اس کے پاس بیٹھے رہتے ہیں, اوپر جماعت خانے نہیں آتے. ایسا کالروڑا کو بلایا, فرمایا دیکھو کالروڑا, تمہارا درجہ ایسا ہے کہ تمہیں دعا کی اور جماعت خانے کی ضرورت نہیں, لیکن تم بہانہ بنتے ہو لوگوں کا کہ جو تیری خاطر تیرا بہانہ لے کے جماعت خانے نہیں آتے, ان کا گناہ تمہارے اوپر پڑتا ہے. تمہیں ضرورت نہیں, لیکن تم دوسروں کو روکتے ہو, بہت بڑا گناہ ہے. کھڑا ہو کے معافی مانگی, کہا خدا میں معافی چاہتا ہوں, اب سے نہیں کروں گا. اس کے بعد بند کر دیا, جماعت خانے آیا کرتا تھا. بات کیا ہے ادھر کہ اپنا جیوڑانی خاطر ہم کبھی ایسا گناہ کر لیتے کہ جس کو ہم گناہ نہیں سمجھتے. گناہ کی ہمیں نالج ہونی چاہیے کہ گناہ کیا ہے, نیکی کی نالج بھی ہونی چاہیے کہ نیکی کیا ہے. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک نیکی گناہ بن جاتی ہے اور ایک گناہ نیکی بن جاتا ہے. میں اس ڈیبیٹ میں نہیں پڑھنا چاہتا کیونکہ بہت لمبا ہو جائے گا, لیکن ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی نیکی گناہ بن جاتی ہے. جیسا کہ یہ کالروڑا نیکی کرتا تھا لیکن گناہ بن گئی, اور کبھی کبھی گناہ نیکی بن جاتا ہے کہ کسی آدمی کی, کسی عورت کی عزت یا جان بچانے کے لیے اگر جھوٹ بولا جائے تو وہ جھوٹ گناہ ہے لیکن نیکی بن گیا. ہم لوگوں کو اپنا مذہب سیکھنا چاہیے. یہ سارا گنان جو ترن ترن وید کا ہے, اتنا اچھا گنان تو مولا کی رحمت سے سبھی اچھے ہیں, لیکن اس کے اندر بڑی ہدایتیں, بڑی سمجھ کی چیزیں ہیں. آج میرا من ہوا کہ میں اس گنان کے اوپر واز کروں, لیکن بہت لمبا گنان ہے, مجھے کم از کم 1.5 گھنٹہ شاید 2 گھنٹے بھی ہو جائیں, لیکن انشاءاللہ کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں کروں گا. مجھے بہت من ہوا اس گنان کے اوپر, کیونکہ اس گنان کے اندر بڑے بھید سمائے ہوئے ہیں. مگر میرا میسج یہ اس لیے تھا, کیوں میں نے یہ گنان کی بات چھیڑی, اس لیے میں بیٹھے بیٹھے سوچ رہا تھا کہ یا مولا, آج یہ جماعت میں کتنے ہیں جنہوں نے یہ گنان سمجھا. 500 برس کی زبان ہے اور ہم تو اپنی زبان بھولتے جا رہے ہیں. گجراتی, کچھی, اردو وغیرہ نکلتی جاتی ہے اور ہماری زبان انگریزی بن رہی ہے. ہم اپنا کلچر بھول رہے ہیں, ساتھ ساتھ ہمارا مذہب بھولایا جا رہا ہے. وہ زمانہ تھا کہ ایسے گنان بولے جاتے ہیں اور جماعت کے اندر لوگ رو رہے ہیں, کیونکہ وہ گنان کو سمجھتے تھے. گنان سننے سے زندگیاں بدل گئی. چوری کا مال لے کے چوری کے دھندے کرانے والا آدمی پیر بن گیا گنان سن کے. وزیر اسماعیل گانگ جی, اس کا بزنس یہ تھا کہ چوری کا مال لیتا تھا. چور لوگ چوری کرے, اس کے پاس آ کے مال بیچ ڈالے. یہ چور جب جماعت خانے میں ایک دن آیا تو اس وقت گنان بولا جاتا تھا. اس گنان کا پاٹ تھا, کھٹا تارا تراجوانے
दांडी महे पासंग काटला खोटा तारा भारी। सेठ कहे तमे सांभळो अनोतर। दरवाजे पे जब ये पहुंचा और ये पाठ कान में गया, यही तो वो करता था। जो तराजू थी जिसमें वजन डालते हैं, उसके नीचे मोम लगा के थोड़ा सा वजन बढ़ जावे, इसलिए 1.5 शेर लेवे, 1 शेर के पैसे देवे, क्योंकि 1 शेर उसको दिखाता था, ये आधा शेर नीचे से चोरी करके लेता था, और ये उसका धंधा था। और यहाँ पीर ने ऐन उसी वक्त ये जमत खाने में दाखिल हुआ कि तेरे धंधे खोटे हैं, तेरी जो तराजू है वो खोटी है, नीचे तूने बाट लगाए हुए हैं। वक्त ऐसा था, खुदा को मंजूर था कि वो रास्ते पे आ जाए। बीवी और माँ रोज उसके लिए दुआएं मांगती रहती थी कि ये धंधा न करे, लेकिन उस दिन माँ की दुआ काम आई। उधर ही बैठ गया, सारा गिनान सुना और रोता रहा। जिस तरह पानी से मैल धुल जाती है, सिदक दिल से जो रोता है इंसान पशेमानी में, उसके गुनाह धुल जाते हैं, उसकी कॉन्शियसनेस जाग गई, ज़मीर जाग गया। सारी जमात चली गई, वो अपने ख्यालों में मशगूल रहा। जब होश आया, उठा, मुखी के पास आके सारी बात की कि ये मेरा धंधा है, 10 नहीं देता, जमात खाने वीक में 1 दफा आता हूँ, आज मुझे छांटा दो मुखी साहब, मैं सारी जिंदगी बदल दूंगा। मुखी ने छांटा दिया। रोते दिल से घर गया, लेकिन दिल में खुशी भी हुई कि आज मैंने ये लिबादा फेंक लिया। घर जाके माँ को कहा, माँ आज ईद का दिन है, खुशी बनाओ। कहा कि बेटा, तो ये बात सुनाई, शुक्र का सजदा किया, ये आदमी पीर बना। ऐसी इबादत की, ऐसी खिदमत की कि इसके गुजर जाने के बाद मौलाना अली शाह माँ बाप ने इसको पीर का दर्जा दिया और फरमाया कि 10,000 आदमियों को तार गया है। इंसान की जिंदगी के अंदर जब भी पलटा आता है, और पलटा कब आता है? जब उसका ज़मीर, उसकी कॉन्शियसनेस जाग जाती है। जब तक हमारी कॉन्शियसनेस जो है ना सोई रहती है, हम भी सोए होते हैं। खाना पीना, ऐश आराम, कपड़ा, मोटर, बंगले, इन तमाम बदियों के अंदर, इन तमाम चीजों के अंदर, इनमें गुनाह नहीं है। खाना पीना गुनाह नहीं है, लेकिन अब खाने ही के लिए जिंदा रहो गुनाह बन जाता है। मैंने अभी कहा कि बाज दफा नेकी गुनाह बन जाती है, गुनाह नेकी बन जाता है। क्या हमारी जिंदगी इसके लिए है? या हम इंडिया के पाकिस्तान या अफ्रीका से इधर यूरोप में आए हैं, अफ्रीका इधर अमेरिका में आए, कनाडा में आए, इधर आके हमारी जिंदगियां क्यों ऐसा हो गई हैं? शाम को हमें अपनी ड्यूटी का भी पता नहीं कि कितने बजे मुझे जमात खाने जाना चाहिए। क्या हम धंधे के अंदर इतने बड़े फंसे हुए हैं कि हमको न अपने मौला की खिदमत याद आती है, न फर्ज याद आता है, न आखिरत याद आती है। ए मोमिनो, सोचो, हम इंसान हैं और इंसान को खुदा ने सोच विचार दी है। हमें सोचना चाहिए, क्या मैं ठीक कर रहा हूं, क्या मैं गलत कर रहा हूं। अपनी कॉन्शियस को जगाओ। तो मैं ये याद कर रहा था, वो जमाना था कि लोग गिनान सुन के जिंदगियां पलट डालते थे। गिनान सुन के उनके दिलों में मोहब्बतें पैदा होती थी, गिनान सुन के खुदा का इश्क पैदा होता था। और आज हम गिनान बोलते हैं, वही गिनान है कि जिन गिनानों को सुन के चोर पीर बन गए, वही गिनान आज भी हम बोलते हैं। लेकिन वो गिनान समझते थे, हम गिनान तो क्या, गिनान के हवा भी नहीं जानते। गिनान सीखते हैं राग के लिए, टाइम गुजारने के लिए।
ایک دو गिनान के पास 10-20 बोले, फरमान पड़ा, ऊंचे नीचे सजदे किए या ना किए, वेट उतारी. जमात खाने में आने से हाँ, पानी में कोई धक्का मार देवे या राजी खुशी से पानी में जाओ, बदन कपड़े गीले होते हैं. इस तरह से जमात खाने आने से चाहे इरादे से आए हो या नहीं आए, ध्यान लगा है कि नहीं लगा, लेकिन इस नूरानी दरिया में आके फायदा तो होता है, सवाब मिलता है, मौला की दुआएं मिलती हैं. लेकिन अगर राजी खुशी से आदमी साबुन लेके और अच्छी तरह में आके फायदा तो होता है, सवाब मिलता है, मौला की दुआएं मिलती हैं. लेकिन अगर राजी खुशी से आदमी साबुन लेके और अच्छी तरह मैल उतार के फिर डुबकी मार के प्योर होके बाहर निकले, वो और बात है. जो जमात खाने के आशिक है, जो अपने मजहब को जानते हैं, वो अपने ऑफिस में बैठे बैठे, दुकान पर बैठे बैठे इस बात का हिसाब कर रहे हैं, कितने बजे मैं जाऊं, घर पहुंचूं, नहा धो के कपड़े बदलूं, जमात खाने जाऊं, रास्ते में सलवात पढ़ता रहे, याली पीरशा करता रहे. जमात खाने आने की तैयारी 2-4 घंटे पहले से उसके ख्याल में होती है. पहले से वो लोग जमात खाने आते हैं. एक वेट उतारने के लिए जमात खाने आना और उसमें आने में बहुत डिफरेंस है. अपना मजहब जो है इस्माइली मजहब, ये शरीयती मजहब नहीं है. हम लोग शरीयत से ऊंचे हैं, बाला हैं. हमारा तरीका जो है सूफी तरीका है, और सूफी उसको कहते हैं कि जिसका अंदर और बाहर साफ पाक हुए, उसको बड़ाई छोटाई का कोई ख्याल नहीं हुए. किसी ने गाली निकाल दी है तो गुस्सा न करे. हमको कोई गाली निकालता है, हम तो थप्पड़ मारते हैं. हम तो उसका हिसाब मरते दम तक भूलते नहीं, बदला लेने की तैयारियों में रहते हैं. हमारा मजहब ये नहीं है, क्योंकि इन तमाम चीजों के अंदर हमारे ख्यालात ऑक्युपाइड रहते हैं और इस वजह से बदियां सूझती रहती है. मगर जो सूफी हैं, जो इस्माइली हैं, सच्चे इस्माइली हैं, वो इन तमाम चीजों की फजूलियात का ख्याल भी नहीं करते. किसी ने गाली निकाली, अच्छा निकाली, तुम्हारा क्या बिगड़ा? क्या हमारे दिल के अंदर उस गाली ने असर किया? हाँ, इसलिए कि हमारे दिल में खराबी है. रास्ते में जाते हैं, कुत्ता भौंक रहा है, क्या हम भौंकते हैं? भौंक रहा है, भौंक. गैरों से बदला लेना, गैरों पे गुस्सा करना, गैरों से नफरत करना, गैरों से कीना रखना, हसद करना, ये तमाम गंदगी जो है अपने बदन के अंदर, जो कॉन्शियसनेस है, हार्ट के अंदर हम छुपा के बैठे जमा कर रहे हैं. ये सड़ी हुई चीजें हमारे ख्यालात को सड़ा रही है. एक दूसरे का ख्याल यानी कि बद ख्यालाती, हसद, ईर्षा, निंदा, ये तमाम गंदगी, गलाजत हमारे अंदर गंद पैदा कर रही है. हमें तो रूहानियत नहीं सूझे. मिलो खीसरो मेला मेरो, अपना जीवड़ा नहीं खातिर, तुम अपनी जिंदगी की खातिर, अपनी आखिरत की खातिर, अपनी रूहानियत की खातिर मिलो, मस्जिद में आओ, जमात में आओ, और यहाँ आके जो कीमती चीजें हैं उनको हासिल करो. फिर कहते हैं वोरो वस्तु चार मानक हैं, 4 मोती हैं, इनको इकट्ठे करो. सच, सबूरी, खमिया, दया. ईमान के ऊपर सच्चाई पे रहो और मुश्किल में किसी की बदी पे, किसी की गाली पे, किसी की दुश्मनी पे सब्र करो, खमिया करो, टॉलरेंट बनो. उठा लो, टॉलरेंट बनो और दया रखो. अपने दिल के अंदर रहम रखो. दुश्मन अगर सामने आके कहता है हम सॉरी, माफ कर दो उसको. हमारा ये मजहब है. रसूल अकरम
چلے جا رہے ہیں. یہ وہ وقت تھا کہ جب سارا عربستان مسلمان بن گیا اور نبی کریم کے پاس بخشاش کرنے کے لیے لوگ لائے گئے تھے. اس میں واشی نام کا ایک آدمی تھا. رسول اکرم اونٹ پہ بیٹھے ہیں. یہ واشی وہ تھا کہ جس نے حضرت بی بی خدیجہ کی ایک لڑکی کو مار ڈالا تھا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بی بی خدیجہ 2 ہسبینڈ پہلے ان کے گزر گئے اور تیسرا ہسبینڈ نبی کریم تھے. بی بی خدیجہ 40 برس کی 2 دفعہ بیوہ ہو چکی تھی اور رسول اکرم کنوارے تھے 25 برس کے. 15 برس بڑی تھی. اس سے شادی کی تو پہلے گھر کی 2 بیٹیاں تھیں آپ کی, بی بی خدیجہ کی, لیکن اس کے پہلے ایک بیٹی کو اس وحشی نے مار ڈالا. اب یہ خونی تھا. رسول اللہ کی گھر والی کی بیٹی تھی. اگر نبی کی جگہ کوئی کھوجا ہوتا تو کہتا ابھی ابھی اس کے گردن اڑا دو, لیکن رسول اللہ کھوجے نہیں تھے. رحمت للعالمین تھا. انہوں نے دیکھا جا میں نے تجھے معاف کیا. حالانکہ وہ معافی مانگنے کے لیے آیا تھا مگر ہمت نہ پڑی, منہ کھول نہ سکا. ہیبت سے رسول اکرم کی جو پرسنالٹی تھی, جو ہیبت تھی, بول نہ سکا. حضور نے کہا جا میں نے تجھے معاف کیا. ہمارا مذہب ایسا ہے, اچھے بنو, صوفی بنو, سچے اسماعیلی بنو, مولا کو یاد کرو, ہر وقت مولا کو یاد کرو, سارا دن اس کو یاد کرو. کئی دفعہ امام نے ہم کو کہا ہے اللہ اللہ کرو, علی علی کرو, محمد یا محمد کرو. مولا کہتا ہے اس کو یاد کرتے رہو, صلوات پڑھو, اس کو کسی بھی طریقے سے یاد کرو. قرآن شریف میں فرمایا کہ اللہ کے بہت خوبصورت نام ہیں, کسی بھی نام سے یاد کرو. ایمان میں ایک دفعہ ایسا بھی حضرت امام فرمایا کہ ہمارے جو 48 امام ہو چکے علی سے شاہ سلطان تک, حضرت امام فرمایا کسی امام کا نام بھی یاد کرو, کیونکہ وہ نورانی ہستیاں ہیں اور نورانی ہستیوں کو یاد کرنے سے ہمارے دل کے اندر نور چمکتا ہے. اس کو یاد کرو, سارا دن یاد کرو, بدیوں برائیوں نکال ڈالو. کوئی دشمن ہے معاف کر دو, کسی نے برا کیا ہے چھوڑ دو اس کو. اگر ایسا آدمی کہ جس نے آپ کا برا کیا ہے آپ کے سامنے آ کے مدد مانگتا ہے تو دن دارو اس کی مدد کرو, بھول جاؤ کہ اس نے آپ کی بدی کی ہے. یہ ہمارا اسماعیلی مذہب, ہمارا طریقہ ایسا ہے. اپنی زندگیوں کو سدھارو, اپنی زندگیوں میں روشنی پیدا کرو. ہم گاربیج اپنے اندر جمع کر رہے ہیں سارا دن ہمارے اندر جو خیالات رجسٹرڈ ہوتے ہیں وہ خیال اچھے نہیں ہیں اور ہمارے دل کے اندر گاربیج اکٹھی ہو رہی ہے. ہم نے کرسی کے اوپر, دل ہمارا کرسی ہے کہ جس پہ مولا کو بچھانا چاہیے, مگر ہم نے وہاں گند جمع کیا ہوا ہے. کہاں آ کے بیٹھے مولا, کس دل میں آ کے بیٹھے, کون سی جگہ پاک جگہ ہوئے, اس کے لائق بنے تو کچھ بات بنے. اس مذہب کے اندر جو گنانوں کی بات آئی نا, مومنوں گنان سیکھو. حضرت امام تخت نشین ہوئے 40 برس پہلے, تو ماں باپ نے یہ پہلے ہی برس میں یہ فرمان کیا کہ یہ ونڈرفل ٹریڈیشن ہے, اس کو سنبھال کے رکھو اپنے لیے بھی اور آنے والی نسلوں کے لیے. نسلیں وہ اولاد کے جو بھی پیدا بھی نہیں ہوئی ان کے لیے گنان سنبھال کے رکھو, کیونکہ گنان ماہیں تو صاحب چھے, گنان میں خود مولا بیٹھا ہے. گنان بولو نت نور بھریا, گنان میں نور ہے, گنان میں سکون ہے. کمڑیا حاجی کا ایک جوان لڑکا 21 برس کا گزر گیا. ماں کا دل ہے, وہ تو باپ تھا, امام کی خدمت میں رہتا تھا, بھول گیا یا صبر کر لیا, لیکن ماں سے سان نہ ہوا. جوان 21 برس کا لڑکا اور شادی سے ایک دن پہلے گزر جائے. ماں حال بحال رہتی تھی. مولانا سلطان محمد شیخ کا حضوری نوکر تھا کمڑیا حاجی. چہرہ اتر گیا, کیا ہے حاجی کمڑیا, کیا ہے؟ کہتے خدا بندہ میری گھر والی کو سکون نہیں,
सुल्तान शेष के घर आए, फरमाया जन कामड़िया, ऐ कामड़िया की बीवी, अनंत अखाड़ा पढ़ो, अनंत अखाड़ा पढ़ो, तुम्हारे दिल को सुकून आ जाएगा। गम को दूर करने के लिए अनंत अखाड़ा पढ़ो। उसने अनंत अखाड़ा शुरू किया, आस्ते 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 सुकून आ गया, सुकून आ गया। गिनानों के अंदर ऐसी करामातें हैं, बहुत से गिनाने हैं। इन गिनानों के अंदर जो हमें रूहानी और नूरानी इल्म मिलता है, उसके साथ साथ हमें दुनिया का इल्म भी मिलता है कि दुनिया में किस तरह रहना, लोगों से किस तरह सलूक करना, बीवी बच्चों के साथ क्या सलूक करना, हमको दुनिया और दीन दोनों की हिदायत गिनान में से मिलती है। गिनान के अंदर हमें नूर मिलता है, गिनानों में से हमें सुकून मिलता है, गिनानों में से हमारे सवालों के जवाब मिलते हैं, गिनानों के अंदर से हमें राह मिलती है कि जब हम गुम हो जाते हैं, जब हम कंफ्यूज हो जाते हैं, क्या करूं, ये करूं वो करूं, तो गिनान राह दिखाते हैं। गिनानों में से रास्ते मिलते हैं, गिनानों में से रोशनी मिलती है, गिनानों में सुकून मिलता है, आबादी मिलती है। और एक सबसे बड़ी चीज क्या है गिनान पढ़ने से, कि इंसान के अंदर जो लालच है ना, खास तौर पे पैसे का लालच, वो घट जाता है और इंसान के अंदर किनायत आ जाती है। इंग्लिश में कहते हैं कंटेंटमेंट। सख्त भूख लगी है, 3-4 रोटियां खा जावे, लेकिन एक ही रोटी मिली है तो वो एक रोटी ये समझ के कि मेरे मौला ने मेरे लिए एक रोटी दी है, तो एक रोटी खा के वो सुकून पैदा कर लेता है, अपनी भूख मिटा लेता है। कंटेंटमेंट, किनायत, संतोष, ये सबर, संतोष और हलीमी, नरमी, सच्चाई, ये वो क्वालिटीज हैं मोतियों की तरह कि जो इंसानियत के पैकर हैं। इसके सामने पीर कहते हैं कि तुम काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, सेक्स, गुस्सा, एंगर, ग्रीड, लालच, कंटेंटमेंट के खिलाफ जो चीज पड़ती है वो चीजें, कंटेंटमेंट इंसान को सुकून देती है, बदियां छूटती है। तो आज का जो मेरा पैगाम था वो इधर बैठे बैठे ही मुझे पैदा हुआ कि या मौला, ये गिनान जमात समझती है, जिंदगी बदल जाए अगर ये गिनान समझे। इस गिनान में एक पाठ है कि आज उनाद थी। आज वो वक्त है कि जब खुदा ने दुनिया बनानी शुरू की, क्रिएशन की जो बिगिनिंग थी उसको हम गिनानों में आद कहते हैं। ये अरबिक लफ्ज है, ऐन अलिफ दाल, और रसूलुल्लाह की हदीसों में ये लफ्ज मौजूद है। बिगिनिंग ऑफ क्रिएशन वो आद है, और क्रिएशन की बिगिनिंग से पहले वो उनाद है। आद उनाद थी, यानी अभी क्रिएशन शुरू नहीं हुई तब से ये मजहब सच्चा है। ऐसे लोग देखते हैं मुझे, क्या बोले मिशनरी साहब कि जब क्रिएशन नहीं थी उस वक्त ये मजहब था। हाँ, आदमी तो नहीं थे तो क्या हुआ, फरिश्ते थे, जिन्नात थे, वो मजहब पालते थे, खुदा ताला के ताबेदार थे, खुदा की इबादत करते थे, तो ये मजहब होता है। आज उनाद थी ही ये पंथ, सत पंथ साचो, इन्हें पंथे चढ़ी कोई ना वरियो पाछो। इस पंथ के ऊपर, पंथ यानी रास्ता, सिरातुल मुस्तकीम, इसके ऊपर चल के कभी कोई फेल नहीं हुआ, अपनी मंजिल पे पहुंच गया, वो वापस नहीं आया कि मुझे मंजिल नहीं मिली। गिनानों के अंदर जो हमें हकीकतें बयान की गई हुई है वो हमारी जिंदगी के लिए मोती हैं। गिनान सीखो, गिनान पढ़ो।
اپنے گھر والوں کو بھی سکھاؤ اور اپنے گھروں میں ایک آدھ گنان پکار کے راگ سے بولا کرو، کیونکہ ہمارے گھروں میں بہت دفعہ ہمارے مرے ہوئے بزرگ آتے ہیں، ان کی روحیں آتی ہیں، باپ دادا پر دادا کہیں نہ کہیں ایسا ان کو اپنے بچے یاد آ جاتے ہیں، مگر وہ بچے کو یاد کرنے کے لیے نہیں، بچوں کی کوئی تکلیف مصیبت دور کرنے کے لیے آتے ہیں، انہیں آنے کی ضرورت نہیں۔ اور اس کی نشانی یہ ہے کہ آپ نے گھر میں لوبان نہیں بنایا، یعنی لوبان جلایا نہیں، پھر بھی لوبان کی بو آتی ہے، خوشبو آتی ہے، تو سمجھو کہ کوئی روحانی نے وزٹ کیا ہے۔ یہ نشانی ہے اس بات کے لیے کہ لوبان جلائے بغیر لوبان کی خوشبو آ رہی ہے، کیونکہ جو لوبان کی خوشبو ہے وہ عرش میں سے نکلتی ہے، وہ فرشتوں اور پیغمبروں کو خوش کرنے والی چیز ہے، اور وہ جنت کے اندر ہی رہتی ہے۔ یہ جنت کی خوشبو ہے جس کو ہم لوبان کی خوشبو کہتے ہیں۔ اور ہر وقت مولا کے کسی نہ کسی نام کے اندر جاپ میں رہو، ملو رکھی سرو میڑا مڑو، اپنا جیوڑا نے خاطر، اپنے جیو کی خاطر جماعت کرنے آیا کرو اور ساری جماعت کے ساتھ بیٹھ کے عبادت کیا کرو۔ مولا آپ کو، آپ کی اولاد کو دین و دنیا میں سکھی آباد کرے، ایمان کی سلامتی دے، بدیوں برائیوں سے بچائے، آفت بلائیں دور رکھے، اپنی پناہ چھتر چھایا میں رکھے، برکتیں دے، نوازشیں دے، ہمیشہ رحمتیں کرے، دعائیں قبول کرے، مولا روزی رزق میں برکت دے، تندرست رہو، آباد رہو، سکھی رہو۔ مولانا حضرت امام کی عشق میں، اس کی محبت میں، اس کی یاد میں، اس کی عبادت میں مشغول رہو۔ مولا آپ کو ہر حالت میں دین و دنیا میں سکھی آباد رکھے۔